Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Syed Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jannat ke bayan ke zaman mein aaj baat karte hain ahle jannat ke chamakte damakte bartanon ke bare mein. Yaad rahe ke duniya mein bhi aap dekhein ke log jab ek certain status par pahunch jate hain to apni crockery bhi badal dete hain, bartan bhi badal dete hain, brands bhi badal dete hain. Kehne ko wahi stainless steel bartan hai lekin brand itna mehanga ho jata hai ke 8-10 guna bhi qeematein badh jati hain aur kabhi crockery badal dete hain, kabhi aise crockery uthate hain jiske andar jo hai wo silver ki usme line padi hui hoti hain, kabhi golden line padi hui hoti hain aur gold plated hoti hain, whatever, I mean 50,000 cheeze hain, har qisam ka jo hai uske andar size hota hai aur mukhtalif qisam ke uske andar jo hai wo lawazimat shamil hote hain aur karte karte wo hazaron lakhon mein pahunch jati hai baat. To ahle jannat jo hai wo jannat ki neamaton se lutf andoz honge aur jannat ki cheezein to duniya ki cheezon se bahut aala aur arfa hai. To ahle jannat ke huzoor unke ghulam jin bartanon mein mashroobat aur maakulat aur phal wagaira pesh karenge wo bartan Allah ne qeemti tareen dhaato yani ke sone chandi ke banaye hain aur wo nihayat khushnuma aur khoobsurat honge jo jannatiyon ki aala mayari zindagi ka pata de rahe honge ke jinke bartan sone chandi ke hon aur wo sona chandi bhi jannat ka duniya ka nahi ke duniya ki chandi to kali pad jati hai. Ahle jannat ko muhayya kiye jane wale bartanon کا تذکرہ میرے رب نے قرآن کریم میں فرمایا ہے. سورہ زخرف میں اللہ عز و جل کا ارشاد پاک آتا ہے کہ ان کے آگے سونے کے تھال اور ساغر گردش کرائے جائیں گے. اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ نے تو دنیا میں دیکھا ہوگا نا ڈائننگ ٹیبل کے اوپر لیزی سوزن رکھا ہوتا ہے, لیجی سوزن کو گھماتے ہیں تو جس نے جو چیز کھانی ہوتی ہے وہ اس کے سامنے آ جاتی ہے, وہ ڈال لیتا ہے پھر گھماتے ہیں. اچھا وہاں پر غلام جو ہے یا گردش کرائے جائیں گے کہ مراد کے ایک آ رہا ہے, دوسرا آ رہا ہے, تیسرا آ رہا ہے, you name it and the items are coming one after another. I mean think about it, imagine. آپ نے کبھی فوجیوں کے میس میں کھانا کھایا کبھی, اس میں ایک آپ نے دیکھا ہوگا اگر کھایا ہے کبھی, یہ مجھے اتفاق ہوا ہے کہ اس کے اندر جو ہے آپ کے آگے جو وہ سجاتے ہیں میس کے اندر چیزیں تو جس طرح کے وہ چیزیں رکھتے ہیں اور جو ہے وہ لے لے کے پھرتے ہیں اور وہ آپ کو سرف کرتے ہیں اور مختلف سائزز کے سپون رکھے ہوتے ہیں. جب میں پہلی دفعہ کھانے گیا نا میس میں تو میں نے کہا کہ یار یہ اتنے سارے چمچوں کا میں کیا کروں گا, یا تو 5-6 قسم کے مختلف سائزز کے چمچے رکھے ہوئے اور کانٹے رکھے ہوئے. تو معلوم یہ ہوا کہ وہ ہر قسم کی ڈش کے لیے, ہر قسم کے برتن کے لیے انہوں نے الگ سائز کا چمچہ رکھا ہوا ہے. یعنی بہت ہی ہائی لیول کے اوپر جو ہے نا آپ کو وہ سرونگ ہو رہی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہاں پر تو خدام ایسے ہی آگے پیچھے بس بھاگ رہے ہوں گے, دوڑ رہے ہوں گے کہ آپ بس حکم کریں اور وہ اس کو آنن فانن بجا لائے. امیجن کریں نا بندہ ایک لمحے کو کہ کیا لائف سٹائل ہوگا, کیا لائف سٹائل ہوگا. یا تو لوگ موویوں میں دیکھتے ہیں کہ اس طرح کا لائف سٹائل ہے, وہاں تو جیئیں گے اس لائف سٹائل کو. اچھا پھر سورۃ الانسان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جنت میں متقیوں کے آگے چاندی کے برتن اور شیشے کے پیالے گردش کرائے جا رہے ہوں گے. شیشے بھی وہ کہ جو چاندی کی قسم کے ہوں گے اور ان کو ٹھیک اندازے کے مطابق بھرا ہوا ہوگا, یعنی کہ آپ نے جتنی خواہش کی ہوگی نا اتنا ہی ملے گا, اس سے ایک قطرہ زیادہ ایک قطرہ کم نہیں ملے گا. ہر چیز بالکل نپی تلی, جتنا کھانا ہے جتنا پینا ہے اتنا ہی حاضر ہے. یہ رب کی نعمتوں میں سے دنیا میں سے ہوتا ہے نا, کبھی انسان کہتا ہے یار یہ زیادہ ڈال لیا, یار کم ڈال لیا. اچھا متعدد صحابہ کرام نے اس آیہ مبارکہ کی یہ تفسیر بیان کی ہے کہ یہ برتن چاندی کی دھات کے بنے ہوں گے لیکن چمک دمک اور شفافیت میں شیشے جیسے ہوں گے. آپ ایک امیجن کریں نا بندہ کہ چاندی کی چیز ہو لیکن شیشہ معلوم, سبحان اللہ, یعنی کیسی نفاست ہوگی ان میں, کیا کلیئرٹی ہوگی ان میں. اچھا جنت کے برتنوں اور اس کے علاوہ جنتیوں کے زیر استعمال چیزوں کا تذکرہ کرتے ہوئے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دو جنتیں سونے کی ہوں گی, یعنی برتنوں تک اکتفا نہیں ہے, جنتیں ایسی بھی ہیں کہ دو جنتیں سونے کی ہیں, ہر چیز اس میں سونے کی, جو کچھ ان میں ہوگا سب کا سب سونے کا بنا ہوا ہوگا, اور دو جنتیں چاندی کی ہوں گی, ان کے برتن اور جو سامان ان دونوں جنتوں میں ہوگا سب چاندی ہی کا بنا ہوا ہوگا.
سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ صحیح البخاری کتاب التفسیر میں یہ حدیث آتی ہے 4597 وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان کے تحت باب ہے, وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان اس کے تحت آتی ہے. اور اسی طرح صحیح مسلم میں کتاب الایمان میں باب اثبات الرؤیا المؤمنین فی الآخرہ اس میں حدیث نمبر 180 اثبات رؤیا المؤمنین فی الآخرہ. اچھا پھر اس کے علاوہ جو ہے ایک اور حدیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک بھی فرما دیا کہ اہل جنت کی کنگیاں تک سونے کی ہوں گی. سم تھنگ کتنی معمولی سی چائے ہوتی ہے نا, ہمارے گھر میں کہیں پہ بھی پڑی ہوتی ہے, ڈریسنگ ٹیبل پہ پڑی ہوتی ہے, کلوزٹ میں پڑی ہوتی ہے, اندر باتھ روم میں پڑی ہوتی ہے, ہمیں فالتو چائے ہوتی ہے, کوئی اس کی وقت نہیں ہوتی. وہ جنت کی جنتیوں کی کنگیاں بھی سونے کی ہوں گی. یہ بھی صحیح مسلم کی روایت ہے, کتاب الجنہ وصفت نعیمہ باب ہے اس میں حدیث 2834 کے تحت پر یہ حدیث آتی ہے. تو اب اس سے اندازہ کریں کہ جنتیوں کا معاملہ کیا ہے. میں آپ سے ذکر کیا تھا نا جنتیوں کی سواریوں کے بارے میں کہ کیا خوبصورت ان کی سواریاں ہوں گی. ان کو سواریوں کی حاجت نہیں ہوگی لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ان کو سواریاں مہیا کرے گا, اگر چاہیں تو ان سواریوں پہ چل لیں اور چاہیں تو اڑ لیں, اور وہ رفتار بھی براق کی رفتار جیسی ہوگی. اور اس کے علاوہ اگر جنتی چاہے کہ سواری کے بغیر کہیں آنا جانا چاہے تو ایک پلک جھپکنے کی بات ہے کہ یہاں ہے کہ وہاں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ جنت کی نعمتوں کے تذکرے کا یہاں مقصد یہ ہے کہ انسان جو ہے نا اپنے ویژن کو براڈ کرے, دیکھیں کہ میرا مقصد حیات کیا ہے, مجھے کس چیز کے لیے تخلیق کیا گیا ہے, میرا نصب العین کیا ہے, مجھے کیا اچیو کرنا ہے, اور اس کے لیے محنت کرے بجائے اس کے کہ دنیا کی رعنائیوں میں گم ہو کر آخرت کی نعمتوں کو بھلا بیٹھے اور یہاں پر اتنا گم ہو جائے کہ وہاں جزا کے بجائے سزا کا مستحق ٹھہرے. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے, سب کے لیے اللہ تعالیٰ بہتری کا سامان کرے, ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں, اخلاص نیت کے ساتھ اپنے رب کو منانے کے لیے محنت کریں, نمازوں کی پابندی کریں, احکام شریعت کی پابندی کریں, گناہوں سے بچیں, نیکیوں کی طرف رغبت کریں, قرآن کریم کی تلاوت کو اپنے روز مرہ کے معمول میں شامل کریں, قرآن کریم ترجمے سے پڑھنے کی کوشش کریں, اس کی تفسیر پر محنت کریں, حدیث مبارکہ پر محنت کریں, اسی طرح اپنے معمولات زندگی کو دین کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں, اسی طرح ذکر اذکار میں محنت کریں, استغفر اللہ کی کثرت کریں, اسی طرح درود پاک کی کثرت کریں, تو اس طرح آپ ان چیزوں میں آٹومیٹکلی انوالو ہوتے رہیں گے, مشغول ہوتے رہیں گے جو قرب الہی کا موجب ہیں, اور ان چیزوں سے دور ہوتے رہیں گے جو اللہ تعالیٰ سے آپ کو دور کرتی ہیں. بہرحال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک شیئر کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو سید سعد قادری.